अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और ख़ास तौर पे शहरी सिंध की आवाम, एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जहन में आया आज सुबह कि आपका शेयर करें कराची की सियासत पे और बिलखुसूस अल्ताफ़ हुसैन की सियासत पे। अच्छा, बहुत सारे लोग उन लोगों को गद्दार कहते हैं कि जिन्होंने अल्ताफ़ हुसैन की सियासत के ख़िलाफ़ अलम बगावत बुलंद किया, जिन्होंने कराची के अंदर, शहरी सिंध के अंदर कत्ल व गारतगरी को रुकवाया और जिन्होंने अपने हाथों ही अपने लोगों के कत्ल को रुकवाया, उसको वो गद्दार कहते हैं। अच्छा, तजिया कर लेते हैं पढ़े लिखे लोगों की तरह से। तो पहली बात तो समझने वाली ये है कि अल्ताफ़ हुसैन जो आज बातें कर रहा है, ये उसको सोचनी तब चाहिए थी जब वो पावर में था। एक बात तो ये होगी। दूसरी बात देखिए, सियासत के अंदर आप कुछ असूल होते हैं कि आपने सारे सियासी दावपेच लगाए तो फिर आप उस लेवल पे गए कि आपको सब कुछ करना पड़ गया। अगर आप अल्ताफ़ हुसैन की सियासत देखें तो माँ सिवाय माफिया अप्रोच के उसमें सियासी दावपेच तो थे ही कोई नहीं। शुरू में कहीं लगा दिए होंगे सियासी दावपेच 2-4, मगर देखिए सियासत में आप बैठे हैं तो सामने वाला भी सियासत करेगा, आपने भी सियासत करनी है। जिसका पलड़ा भारी होगा वो जीतेगा। सियासत का रूल तो ये है, जैसे चेस के गेम में होता है, शतरंज के गेम में होता है, दोनों पार्टियाँ अपनी बारी चलती हैं, कोई एक पार्टी जीतती है, कोई एक पार्टी हारती है। मगर ये तो नहीं हो जाएगा जो पार्टी हार रही है वो कहे जी मेरे साथ जुल्म हो रहा है, क्योंकि वो आप अपने उसका दाव पेच सही लगा ही नहीं रहे। तो पहली बात तो लोग कहते हैं जी बहुत बड़े कोई अजीम कायद है अल्ताफ़ हुसैन, तो मैं नहीं समझता कि अजीम कायद है। क्योंकि अब जब अल्ताफ़ हुसैन के लोगों से जब आप बात करते हैं, पुराने जो साथ थे इनका, और हमने जो खुद अपने बचपन से देखा, तो आपने तो सियासी दाव पेच लगाया ही नहीं सही तरह से, ठीक है। अगर आप लगाते होते तो शायद आप यहाँ पे नहीं होते। अच्छा, और जो लगाए आपने सियासी दाव पेच, जहाँ भी लगाए, वहाँ पर जहाँ भी आपने सीसा पिलाई दीवार बन के पीपल्स पार्टी के सामने खड़े होने की कोशिश की, वो सियासी दाव पेच आपने अपने मफाद के लिए लगाए, पैसा कमाने के लिए लगाए, लोगों को बेखबरे। ऐसे तो नहीं कोई अभी देखे ना, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 50 करोड़ रुपए के मुताबिक टैक्स आप पे लागू किया है, सही है। $10 बिलियन पाउंड, यानी कि 4 से 5 बिलियन की प्रॉपर्टी है जो पकड़ी गई है। ये पता नहीं कितनी प्रॉपर्टियाँ होंगी जो अमेरिका में है, इधर उधर है। तो आप ये देखिए कि जो आपने को सियासी दाव पेच लगाए, सियासी दाव पेच जब आपने लगाए तो उसके बाद जो लगाए वो आपने अपने वफाद के लिए लगाए। अच्छा, सीधा मरवा दो, कौम को ख़त्म करवा दो, भिड़वा दो, ये सलूशन तो नहीं होना चाहिए था। तीसरी बात, पाकिस्तान में आप रह रहे थे, पाकिस्तान के अंदर 4 बड़े सूबे हैं और सबसे बड़ा जो कौमियत है वो पंजाब की है। आपने सिंधियों के कहने पे पंजाब से लड़ाई करके रखी, पंजाबी को गाली दी, पंजाबी इस्टेब्लिशमेंट, पंजाबी, हमारे कान पक गए थे बचपन से सुन के, सारा इल्ज़ाम हमने पंजाबी इस्टेब्लिशमेंट में लगाया। 2008 के बाद से आपने पीपल्स पार्टी, जो कि सिंधी जमात है ना, वो तो नेशनल जमात है ही कि कोई नहीं अभी, आपने पीपल्स पार्टी के साथ तवातुर के साथ मायदे किए, टोपियाँ पहनी उनसे, उनको टोपियाँ पहनने की कोशिश की, उन्होंने नहीं पहनी आपकी टोपी, आपने पहन ली टोपी। आपने 18वीं तरमीम पास करवाई, आपने लोकल बॉडीज़ अमेंडमेंट पास करवाया। तो सिंधियों ने 12, 14, 15 साल में आपको क्या दे दिया? कुछ नहीं दिया, सही है। इतना कि 2012 के अंदर सिंध 1 सिंध 2 की बात शुरू की गई, उस पर कैंपेन चलने वाली थी, पोस्टर तैयार थे, सब तैयार था। आपने फ़ोन करके रोका। जिन लोगों को रोका, मुझे उम्मीद है कि एक दिन वो अपना मुंह खोलेंगे, वो नहीं खोल रहे, चले उनका कसूर है, उनकी पता नहीं क्या मजबूरी है कि नहीं मुंह खोल रहे। उसके बाद हत्ता कि अभी रिसेंटली तक 2 साल पहले तक जब सूबे की बात की तो आपने कहा कि ये सूबा बनाने की कॉन्स्पिरेसी है सराइकियों के नाम पे, सिंध को अलग करने की। तो आप तो भाई सियासी दाव पेच लगाए ही नहीं, लगाए तो मफाद के लिए लगाए कौम को। और फिर जो आप लगा रहे थे मफाद के अलावा, आप कौम के हक में नहीं लगा रहे थे, आपका नज़रिया हमेशा सिंधु देश बनाने का था। तो बॉस, आप एक बात बताओ, पाकिस्तान के साथ आप नहीं हो, कौम के साथ आप नहीं हो, लोगों के साथ आप नहीं हो, और आप सीधा कह रहे हो कि जी भिड़ जाओ के। भाई ये सब तो तारीख़ में आप तब होता है ना जब आपने सब हुज्जत तमाम करके देख ली है, और हुज्जत तमाम करने के बाद कुछ नहीं मिला आपको, तो फिर आपने ये किया, सही है। आखिरी बात ये है अल्ताफ़ हुसैन साहब, मुझे ज़रा ये तो बताइए ना, आपके कहने पे कितने महाजर कत्ल हुए, कितने? हमने क्यों नहीं सुना आज तक? मैं नहीं कह रहा कि होना चाहिए था कि जी अल्ताफ़ हुसैन फला सिंधी लीडर के मर्डर के पीछे है, या पंजाबी लीडर के मर्डर के पीछे है, या पठान लीडर के मर्डर के पीछे है। हमने आज तक यही सुना। आपने अजीम तारिक भाई को शहीद कराया, आपने एसएम तारिक भाई को शहीद करवाया, आपने इमरान फारूक भाई को शहीद करवाया, हज़ारों सैकड़ों ऐसे लड़के इनको आपने शहीद करवाया, सही है। तो आपका भी जो डंडा चलता था वो अपने लोगों पे चलता था, जुल्म अपने लोगों पे होता था।
تو آپ یہ بتائیں کہ آج وہ لوگ، میں سوال ان لوگوں سے پوچھتا ہوں جو کچھ بچے ہیں، کہ بھائی خدا کے واسطے سمجھنے کی کوشش کرو کہ اس طرح کی سیاست یہ جو کرتا ہے آدمی اپنی ذات کی سیاست، صحیح ہے، تو کیسے آپ کرو گے؟ اچھا بھائی لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی الطاف حسین جو کہ ایک مفروضہ ہے، چلے ایک مفروضے پہ بات کر لیتے ہیں، واپس آئے گا تو یہ ہو جائے گا۔ ارے بھائی جب الطاف حسین تھا تو تب کیا کر لیا تھا؟ الطاف حسین کے ہوتے ہوئے کٹی باڑی نہیں ہوئی؟ الطاف حسین کے ہوتے ہوئے کیا روز مہاجر کٹ رہا نہیں تھا؟ کیا کر لیا تھا الطاف حسین نے؟ کیا الطاف حسین کے ہوتے ہوئے استحصال نہیں ہوا تھا مہاجروں کا؟ الطاف حسین کے ہوتے ہوئے کوٹا سسٹم ختم ہو گیا تھا کیا؟ الطاف حسین کے ہوتے ہوئے 18 ترمیم پاس ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی؟ بھول گئے؟ الطاف حسین کے ہوتے ہوئے لوکل باڈیز امینڈمنٹ پاس ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا؟ بھول گئے؟ الطاف حسین کے ہوتے ہوئے آپ کی جو ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ آدھا درجن دفعہ مفاہمت ہوئی تھی نہیں ہوئی تھی؟ بھول گئے؟ تو آپ کہتے ہیں الطاف حسین آگے کر لے گا؟ الطاف حسین کے ہوتے ہوئے شہر کے حالات اتنے خراب تھے کہ آپ سوچ نہیں سکتے، بلکہ وہاں تو ظلم یہ تھا کہ دوسری پارٹی پہ ہم پہ ظلم کرتی تھی اور ہمارے لوگ بھی ہم پہ ظلم کرتے تھے۔ خدا بنا کے نعوذ باللہ اس آدمی کو رکھ دیا تھا آپ نے، ٹھیک ہے؟ تو سیدھی بات ہے باس کہ یہ تجزیہ سمجھیں، یہ کوئی یہ بلا یہ ایک اپرچونٹی ملی اس ٹائم پہ اس کو، اس نے اس کا فائدہ اٹھایا، یہ لیڈر بن گیا، صحیح ہے، ہو سکتا ہے شروع میں، اور جب یہ صحیح فیصلے کر رہا تھا تو ذرا غور کیجئے گا، جب یہ صحیح فیصلے کر رہا تھا تو پوری ٹیم انٹیکٹ تھی نا، عظیم بھائی زندہ تھے، عمران بھائی زندہ تھے، پوری ٹیم انٹیکٹ تھی، جو آج حیات بھی ہیں بہت سارے اس کے اندر، تو اس میں اکیلا جو ہے نا اس کا کون سا کمال تھا؟ اس نے ان سب کے مل کے فیصلے یہ لیتا ہوں۔ آج وہ ایکسپوز ہو رہا ہے نا، کیونکہ سب کو تو مروا دیا اس نے، تو جب مروا دیا تو صحیح گائیڈ کرنے کے لیے کون لوگ بیٹھے؟ وہ ٹچا قاسم رضا جیسے، مصطفیٰ عزیزہ بازی جیسے اٹھائی گرے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ کیسے وہ صحیح فیصلے لیتا؟ اس سے اپنے آس پاس جو صحیح فیصلے دینے والے لوگ تھے یا تو ان کو مروا دیا یا اپنے آپ سے دور کر دیا۔ تو اب آپ یہ سمجھ لیں الطاف حسین جو تھا وہ اگر آ بھی جائے گا تو ان ٹچوں کے ساتھ اگر آئے گا تو آپ کا حشر وہی ہوگا جو کل ہوا ہے، پرسوں ہوا ہے۔ آپ کو شورٹی دی گئی، سب کلیئر ہو گیا، سب کلیئر ہو گیا، سب کلیئر ہو گیا، دیکھیے کیا حشر ہو رہا ہے، صحیح ہے۔ اب یہ جو 70 80 90 100 200 500 جتنے بھی لوگوں کے ساتھ جو بھی ہونا ہے، آپ یہ بتائیں کہ ان کے ماں باپ کس کے پاس جائیں گے، ان کے گھر والے کس کے پاس جائیں گے؟ تو یہ سوچنے والی بات ہے کہ وہ کیوں اپنے گھر والوں کو کہتے ہیں خوار کروانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، اور ایک ایسے آدمی کے پیچھے جس نے ریکارڈ پہ آ کے ملک کے ہوسٹائل اداروں کے ساتھ روابط ثابت کی ہے۔ ارنب گوسوامی کے پروگرام پہ میں نے تو نہیں کہا تھا جانے کے لیے اس کو، ارنب گوسوامی سب کو پتہ ہے انڈیا میں کس کا فرنٹ مین ہے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اور بھی بہت سارے ایسے میڈیا اینکرز ہیں انڈیا کے اندر جن کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے وہ کس کے لیے کام کرتے ہیں۔ ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ آپ جا کے ان کے پروگراموں میں جا کے اپنے آپ کو وہ اپیئر کریں اور ان سے اپیل کریں۔ تو اب سی بات یہ ہے کہ لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ کون سے ملک کی ریاست اس بات کو برداشت کرے گی کہ آپ کا جو ہے آپ ملک کے دشمنوں کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں اور وہ آپ کو چھوڑ دیں۔ آخری بات سب آپ کے سامنے ہے، یہ کہتے ہیں مہاجروں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، دیکھو بھائی بلوچستان میں بھی آپریشن چل رہا ہے، ٹھیک ہے، KPK میں بھی مار دھاڑ ہوئی، صحیح ہے، پنجاب میں آپ دیکھ لیں، آپ بولتے ہیں نا پنجاب کے اندر PTI جس کو بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ سب سے فیوریٹ پارٹی ہے، اس تک کو نہیں چھوڑا لوگوں نے، اس تک کو نہیں چھوڑا، صحیح ہے۔ سندھ میں ہر جگہ جہاں پر اسٹیٹ جو بھی آدمی ملک کے خلاف کام کرے گا اس کے خلاف وہ آپریشن کرے گی، یہ دنیا کا اصول ہے۔ اب جس ملک میں لنڈن میں یہ بیٹھا ہوا ہے UK میں، اگر یہ کرے نہ وہاں کے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کوئی، یہ کرے نہ وہاں جا کے ان کے ملک کے خلاف کام کوئی، لگ جانا ہے پتہ اس کو، جائے نا رشیا سے مل کے کرے نا کوشش UK کے خلاف کوئی کام کرنے کی، لگ جانا ہے پتہ اس کو۔ یہ جو امریکہ میں اس کے ٹچے بیٹھے ہوئے ہیں، جائے نا رشیا کے ساتھ مل کے یا چائنا کے ساتھ مل کے کچھ کام کرنے کی کوشش کریں امریکہ کے خلاف، لگ جانا ہے پتہ ان کو، اس سے برا حال کریں گے، مار کے نا ریور ٹیمز میں پھینک دیں گے اور وہ ریور ادھر امریکہ میں ریور ہڈسن میں پھینک دیں گے ان کو، ٹھیک ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سوچنا آپ نے ہے نا، دیکھیں پاکستان ہے تو ہم ہیں، ہمارے باپ دادا نے جب قربانیاں دی تھی، میرے تو باپ دادا نے چھوڑی تھی، میں تو ثبوت کر سکتا ہوں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں ایسا ہوتا نہیں ہے مگر میں ثابت کر سکتا ہوں، قربانیاں اس لیے نہیں دی تھی کہ میں آ کے سندھ دیش میں رہنا شروع کر دوں، یا اس لیے نہیں دی تھی کہ میں پاکستان کو توڑ کے کوئی نیا ملک بناؤں یا واپس ہندوستان میں چلا جاؤں، ایسا نہیں تھا۔ ہماری اپنی روٹس ضرور ہیں وہاں پہ، مگر ہمارے باپ دادا نے جو فیصلہ کیا ہے ہم پہ وہ لازم ہے کہ ہم اس فیصلے کی پاسداری کریں، کوئی کرے نہ کرے آپ نے کرنا ہے۔ اگر آپ اپنے ملک کے پاسپورٹ سے اپنے ملک سے محبت نہیں کریں گے تو پھر آپ کے ساتھ وہی ہوگا جو ایک حرام خور کے ساتھ ہوتا ہے۔ پاکستان زندہ باد، جی مہاجر۔